میں دعوت خطاب دیتا ہوں محترم جناب مولانا عبدالوحید قریشی صاحب کہ وہ آئے اور باقاعدہ سوال و جواب کا نشست کا آغاز کریں. محترم جناب مولانا عبدالوحید قریشی صاحب, جزاک اللہ. جو احباب ایک دوسرے سے باتوں میں پیچھے ٹھہرے ہیں یہ ذرا مجمعے سے جڑ جائیں تاکہ پھر بات کا آغاز شروع ہو. آپ ان سوالات بھجوائیں. پہلا سوال ہے کہ جمہوریت کے بارے میں کچھ وضاحت فرمائیں, علماء کا جمہوریت میں شرکت کرنا کیسا ہے؟ دیکھیں, جمہوریت اس وقت وقت کی ایک ضرورت ہے اور ضرورت کے درجے میں فقہ نے جو ہمیں اصول دیا ہے الضرورت و تقدر و بقدر ضرورہ, کہ ضرورت کو ضرورت جتنا استعمال کرنا چاہیے. علماء بہت بہتر سمجھتے ہیں, وہ اس کو ضرورت کے درجے میں استعمال کرتے ہیں. اسلام میں تمام امت مسلمہ کے لیے ایک امام کا ہونا ضروری ہے جو شرعی نظام نافذ کر دے, جو اب تک موجود نہیں, اور جو موجود ہے اس کو اکثر امام تسلیم نہیں کرتے. کیا امت مسلمہ اس بات پر گناہگار ہے کہ ابھی تک انہوں نے ایک امیر المؤمنین نہیں بنایا؟ دیکھیں, امیر المؤمنین کا ہونا بہت ضروری ہے. یہ جو علماء کی کوشش شروع ہے اس کوششوں کا مطلب یہی ہے کہ امت ایک امام پر متفق ہو جائے. تو اس بارے میں جو حضرات کی رائے ہے ہمارے اکابرین کی, ہم اس رائے کے پابند ہیں. باقی اس کے لیے کوئی ملکی قانون توڑنا, کوئی فساد اور دہشت گردی کی طرف لے کر جانا, اس کو نہ ہم نے کبھی تائید کیا ہے, اپنا مزید تائید کریں گے. یہ تو اکابر کی جو ترتیب ہے اس ترتیب پر امیر المؤمنین کا متفق علیہ ہو جانا, اس کے اوپر تو کوئی اشکال نہیں. اپنی مسجد میں زینت کے لیے پھول لگانا کیسے ہے جو پہلے موجود نہ ہو, اور نماز شروع کرنے کے بعد پھول لگانا کیا مطلب وقف میں؟ یہ کمیٹی کی اوپر منحصر ہے کہ مسجد کے لیے اگر آپ سمجھتے ہیں کہ وہاں صحن میں کوئی درخت ضروری ہے تو لگا لیں, اگر لگا لینے میں تو کوئی حرج نہیں. بطور زینت مسجد کو سجانا یہ بھی برا نہیں ہے. حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے دور میں چونا لگایا گیا تھا صحیح بخاری کتاب الصلاۃ میں. قرآن پاک کے واقعات کی فلم بندی اور ان کو دیکھنے کا حکم, علماء اس سے بالکل پرہیز کا حکم دیتے ہیں, منع کرتے ہیں کہ اسلامی شخصیات پر جیسے صحابہ کرام پر, انبیاء پر, آل بیت عظام پر فلمیں بن کے آ رہی ہیں, اس کو نہ دیکھیں اور اس سے بالکل پرہیز کریں. بدعت اور سنت کی وضاحت. سنت کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طریقے پر امت کو چلانے کا حکم دیا ہو اور صحابہ کرام نے اس کی پابندی فرمائی ہو وہ سنت ہے. صحابہ کرام کے راستے کے مقابلے میں اس کی پوزیشن میں جو خراب کرنے کا طریقہ آئے گا وہ بدعت ہے. بدعت کے لیے تین باتیں ذہن میں رکھیں. نمبر ایک, شریعت سے ثابت نہ ہو. نمبر دو, اس کو دین سمجھ کے کیا جائے. نمبر تین, نہ کرنے والے پر اعتراض کیا جائے, اس کو بے دین یا کفر شرک کے فتوے لگائے جائیں. اسی وجہ سے بدعت سے بچیں, سنت کی پابندی کریں. حضرت شاہ سرفراز خان صفدر رحمت اللہ تعالی علیہ کی جو دروس قرآن چھپ کے آئی ہیں اس کی پہلی جلد ذخیرۃ الجنان میں ولا تلبس الحق بالباطل کے تحت فرماتے ہیں کہ ایک بدعت کا ارتکاب کرنا اتنا برا ہے جتنا ایک مسجد میں بیٹھ کے 100 بوتل شراب کی پینا. ایک مسجد میں بیٹھ کے 100 بوتل شراب کی پینا
شاید اتنا برا نہ ہو جتنا ایک بدعت کرنا برا ہے. کیوں؟ بدعتی آدمی بدعت کو دین سمجھتا ہے، شرابی آدمی شراب کو گناہ سمجھتا ہے، وہ اپنے گناہ سے توبہ کر لے گا اور یہ بدعت سے توبہ نہیں کرے گا. اسی وجہ سے سنت کے پابند بنے اور بدعت کو چھوڑے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، صحیح بخاری میں روایت ہے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا سے، فرمایا من احدث فی امرنا ھذا ما لیس منہ فہو رد، جس نے دین میں بدعت کو ایجاد کر دیا ایسی چیز مردود ہے، وہ شریعت میں معتبر نہیں ہے. ڈاکٹر ذاکر نیک کے بارے میں ارشاد فرمائے، ہمارے اکابر اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ ہمارے اکابرین کی کتاب دارالعلوم دیوبند سے اس کے لیے فتویٰ چھپ کے آ گیا ہے. ڈاکٹر ذاکر نیک عالم نہیں ہے، حافظ نہیں ہے، قاری نہیں ہے، مجتہد نہیں ہے، وہ ڈاکٹر ہے، پی ایچ ڈی ڈاکٹر بھی نہیں ہے، اس پر دوسری رائے نہیں ہے. اچھا رامدی صاحب دیکھیں، جہاں تک وہی ذاکر نیک والی بات ہو جائے گی، آپ دین کے لیے وہی بندہ تلاش کریں جو دین میں ماہر ہو. جو دین میں ماہر نہ ہو اس کو دین کی بات کرنے کی ضرورت کیسے ہے؟ اس پہ بھی تو ہماری ریاست کا قانون اس میں موجود ہے کہ دین کی بات کون کرے گا جو ماہر ہو. انجینئرنگ کے مسئلے پہ انجینئر بات کرتا ہے، ٹھیک ہے. اسی طرح ڈاکٹر کے مسئلے پہ کوئی ڈاکٹر بات کرتا ہے، وہ میڈیکل کی بات بتاتا ہے. دین کے مسئلے پہ ہر آدمی بات کرنا شروع کر دیتا ہے، تھوڑی اس کی اہلیت بھی تو دیکھیں. اس پر تو ابھی فیصلہ آ گیا ہے کہ کم از کم وہ اتنی حیثیت کا حامل ہو کر دین پر بات کرے. تو آپ غامدی صاحب کے بیانات کو پڑھ لیں، اس کے عقائد کو دیکھ لیں، حیات عیسیٰ کے بارے میں ان کا نظریہ کیا ہے آپ مطالعہ کر لیں، قادیانیت کے بارے میں ان کا نظریہ کیا ہے کہ ملا غلام اور قادیانی کو وہ کس طرح مسلمان سمجھتے ہیں، آپ اس کو پڑھ لیں، تو اس کے بعد بات کریں. آپ کسی بندے کی حیثیت دیکھے بغیر اس کی بات سننا شروع کر دیں گے تو یہ تو پھر اچھا نہیں ہوگا. علماء کو برا کہنے والے کے شریعت میں کیا حکم ہے؟ دیکھیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، من عاد علی ولی فقط اعظمته بالحرب. اللہ نے فرمایا جو میرے ولی کے ساتھ جو ہے نا برا کرے گا تو وہ جو ہے نا کیا کہتے ہیں اس کے ساتھ میرا اعلان جنگ ہے. علماء یہ اللہ رب العزت کے دین کے وارث ہیں، آپ ان دین کے وارث کے خلاف بات کریں گے تو پھر آپ اندازہ لگا لے بندے کا اپنا حال کیا ہوگا. فرقہ واریت یا فرقہ پرستی کیا ہے؟ اہل حق یا پہلا باطل، پہلے کون رہے گا؟ دیکھیں جامع ترمذی جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 45 سے، باب الفتن باب ما جاء فی علامات الساعہ، سیدہ علی بن مرتضی رضی اللہ عنہ کی روایت موجود ہے. حضرت علی فرماتے ہیں، ولعن آخر هذه الامۃ اولہا، جب امت کا پچھلا طبقہ اپنے اکابر کو برا کہنا شروع کر دے تو سمجھ جائیں یہ قیامت آ گئی ہے. تو فرقہ واریت کی تشریح اس سے بڑھ کے اور نہیں ہو سکتی کہ دیکھ لیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اکابر کو برا کہنے کی بنیاد پر جو بات فرمائی ہے، اسلام کے اندر کوئی اپنے اکابر کو برا کہنا شروع کر دے یہ فرقہ واریت ہے. فرقہ واریت کا معنی بڑوں پر اعتماد والا مزاج نہ ہو. فرقہ واریت کا معنی ماہرین کی بات نہ مانو. فرقہ واریت کا معنی جو اتفاقی مسائل ہو اس کے خلاف رائے پیش کرو تو اس سے دین کو نقصان پہنچے گا، یہ فرقہ واریت ہے. ہماری دعوت فرقہ واریت کی نہیں ہے، تقلید کی ہے. تقلید کا معنی اکابر پر اعتماد والا مزاج پیدا ہو جائے. جب بڑوں پر، ماہرین پر، اکابر پر اعتماد والا مزاج پیدا ہو جائے گا تو دین میں فرقہ واریت خود بخود ختم ہو جائے گی. ہمارا عقیدہ اہل سنت کے بارے میں کچھ وضاحت فرمائیں. کس عقیدے کے بارے میں آپ نے پوچھا؟ آپ تھوڑی عقیدے کی وضاحت فرمائیں، آپ کس عقیدے کے بارے میں پوچھنا چاہ رہے ہیں؟ تیس رمضان کی رات یہاں مخصوص صورتیں پڑھی جاتی ہیں اور شیرینی بھی بانٹی جاتی ہے، کیا طریقہ؟ مجھے تو اس بارے میں تفصیل معلوم نہیں ہے. قرآن کی صورتیں تو آپ کبھی پڑھ سکتے ہیں، اگر یہ کوئی خاص طرح پہ مروجہ نظام قائم ہے تو اس کی تو شریعت میں کوئی حصہ نہیں، خاص طور پہ یہی پڑھتے ہیں، لیکن میں اس کا تو کوئی ثبوت نہیں ہے. بعض لوگ کہتے ہیں خدا کا نام لیا جائے تو اس میں ساری صفت نہیں آتے، اللہ کہنا چاہیے، خدا نہیں کہنا چاہیے. کیوں نہیں کہنا چاہیے؟ وجہ دیکھیں، ہر زبان میں اللہ کو پکارنے کے لیے جو نام موجود ہے تو لفظ خدا یہ فارسی زبان کا لفظ ہے. دیکھو خدا کی جمع لوگ کہتے ہیں خداؤں آتی ہے، اسی وجہ سے نہ کہو. رب کی جمع ارباب آتی ہے، الہ کی جمع آلہا آتی ہے، پھر کیوں نہ کہیں؟ یہ عجیب قسم کا مسئلہ چل پڑا ہے کہ عربی نام بولیں. تو پھر آپ کہیں ہمارے اوپر پانچ وقت کی صلات فرض ہے، نماز نہ کہو، کہ لفظ نماز جو ہے یہ عربی زبان کا لفظ نہیں ہے، یہ فارسی کا لفظ ہے.
تو روزہ نہ کہو آپ صوم کہا کرو کہ آج 23واں صوم چل رہا ہے, کوئی نہیں کہتا. تو ان کو آپ اردو کے نام فارسی کے نام دیتے ہیں تو خدا کے لفظ پر مجھے نہیں سمجھ آتی کہ پتہ نہیں کیا ہے. ایک ظالم جو تمہیں کلپ سن رہا تھا اس نے کہا جو لفظ خدا کا ہے وہ دین کا منکر ہے. میں نے یہ پورا جو فارسی زبان میں نے دین کا ذخیرہ لکھا ہوا ہے اس میں تو لفظ اللہ کے لفظ خدا بولا گیا ہے, تو اس کو ہم کہاں سے بچائیں گے. ایک رضا خانی کے بارے میں سوال کیا کہ اس کا عقیدہ کیسے ہے, اس سے پوچھیں اس کا عقیدہ کیسے ہے. شخصیات کو چھوڑیں, نظریات مجھ سے پوچھیں. دیکھیں جو علماء دیوبند سے تعلق رکھتے ہیں وہ ہمارا ہے, جو علماء دیوبند سے تعلق نہیں رکھتا آپ اس کے بارے میں خود سمجھ جائیں. نہ میں اس کی جماعت کو مانتا ہوں, نہ اس کے عقیدے کو مانتا ہوں, نہ اس کے نام کو مانتا ہوں. آپ اس کا عقیدہ مجھ سے پوچھیں گے, آپ عقیدہ لکھ کر پوچھیں. شخصیات لکھنے کا فائدہ دیوبندی ہو بس اس کی بات ہمارے لیے بات اپنی ہے. جو غیر ہے تو غیر والا غیر سے پوچھ. میں نے اس دن بھی یہ بات کی ہے کہ دیکھیں اہل حق کا طرز یہی ہے. آپ لوگ دیوبندی بیٹھے ہیں, میں علماء دیوبند سے تعلق رکھتا ہوں, دیوبندی دیوبندی سے پوچھے مسئلہ حل ہو جائے گا. بعض وقت رضا خانی لوگ ہم سے پوچھتے ہو تو میں کہتا ہوں دو باتیں. دیکھو آپ مجھ سے کس لیے پوچھتے ہو؟ نمبر ایک اپنے دین پر مضبوط ہونے کے لیے, تو پھر اپنے علماء سے پوچھو, میں آپ کے مذہب کا عالم نہیں ہوں. نمبر دو آپ کو اپنے مذہب پہ شک ہے تو پھر مجھ سے پوچھو. کیوں؟ میں نے آج تک اپنے مذہب سے ہٹ کے باہر والے سے نہیں پوچھا, مجھے اپنے مذہب پہ شک نہیں ہے. تو غیر مذہب والا ہم سے پوچھے گا تو دو حیثیتیں ہیں, یا تو اس کو اپنے دین پر شک ہوگا یا دین پر مضبوط رہنا چاہے گا. اگر دین پر مضبوط رہنا چاہتا ہے تو اپنے علماء سے پوچھے, شک پڑ گیا تو پھر ہم سے پوچھے, ہم بتائیں گے آپ کا شک نہیں ہے, یہ یقین کے درجے میں ایسی ٹھیک ہے. امام اور خلیفہ میں کیا فرق ہے؟ امام کے شروع میں حمزہ علیفہ تھا, خلیفہ کے شروع میں پہلے ہی پوچھ رہے ہیں. بعض اوقات ایک دوسرے کے متعلق ایک دوسرے پر استعمال ہو جاتا ہے اور بعض اوقات نہیں بھی ہوتا. جنازے کے بعد لوگ یہاں مٹھائی تقسیم کرتے ہیں, میں نے تو نہیں دیکھا کسی کی موت پہ لوگ منہ میٹھا کرائیں, کسی کی موت پہ تو لوگ افسوس کرتے ہیں. صحابہ کرام یا اکابر کو کافر کہنے سے کیا مطلب ہے؟ کہ ہمارے اکابر میں اس طرح کے فتاوی موجود ہیں؟ دیکھیں صحابہ کرام رضی اللہ عنہ اجمعین ہمارے اکابر ہیں, تو اکابر کو برا کہنے کی بات میں پہلے کرتے ہو, کیونکہ فرقہ واریت کی جڑ ہے کہ بندہ ماہرین کو اکابر کو برا کہے. تو کون صحابہ کرام رضی اللہ عنہ اجمعین کے خلاف بات کرے؟ وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی ہیں, حضور کے جانثار ہیں, وفادار ہیں, تابے دار ہیں, دلدار ہیں, اس کے خلاف تو بات نہیں ہو سکتی. یقیناً صحابہ کرام رضی اللہ عنہ اجمعین کے خلاف بات کرنا یہ بہت بڑی جانا کیا کہتے ہیں گمراہی کی بات ہے. کہتے ہیں حرم شریف میں ایک آدمی نے کہا کہ جو صحابہ کرام کو کافر, صحابہ کرام کافر کہتے ہیں, اس کے اسلام امام سے کوئی تعلق نہیں ہے, تو ٹھیک کہا ہے. عورت کی کمائی جائز ہے یا ناجائز ہے؟ عورت مرد کی کمائی کی بات نہیں ہے, کمائی کے اسباب کی بات ہے. وہ کس سبب میں کما رہی ہے, کس طرز پہ کما رہی ہے؟ وہ شراب بیچ کر آپ کو کھلا دے تو مرد کی کمائی بھی حرام ہو جائے گی. عورت اور مرد کی بات نہیں ہے, اس کے ذرائع دیکھے جائیں گے, دوائی دیکھی جائے گی, کاروبار دیکھے جائیں گے, وہ کس حیثیت میں کریں گے. عورت کو بھی بعض صورتوں میں علماء نے جاب کی اجازت دی ہے, وہ کون سے صورتیں ہیں؟ آپ دار الافتاء سے پوچھ لیں. تراویح کی 8 رکعت مسنون ہے یا 20 رکعت؟ کچھ وضاحت فرمائیں. دیکھیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے 8 رکعت تراویح پڑھی ہو یہ کسی حدیث میں نہیں ہے. تراویح ہے ہی 20 رکعت. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے کزن بھی ہیں, شاگرد بھی ہیں, حضرت عباس کے بیٹے بھی ہیں, صحابی بھی ہیں. وہ فرماتے ہیں, یہ مصنف ابن ابی شیبہ امام بخاری رحمت اللہ کے استاد ہیں, حمیدی امام حمیدی کے استاد ہیں, ابوبکر بن ابی شیبہ یہ امام بخاری کے دادا استاد ہیں, ان کی کتاب پر موجود ہے. حضرت عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں صلی بنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی رمضان 20 رکعت والوتر. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں 20 رکعت تراوی پڑھاتے پھر اس کے بعد وتر پڑھاتے, تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے تو 20 رکعت پڑھی ہے. آپ 8 کی بات کرتے ہیں. ایک بندے نے مجھے کہا کہ 8 کی روایت تو بخاری شریف میں ہے, تو میں نے کہا 2 کی روایت میں تو بخاری میں ہے, آپ وہ کیوں نہیں مانتے؟ کہتے ہیں جی وہ 2 والی روایت تو صبح کے رکعتوں کے متعلق ہے. میں نے کہا 8 والی روایت تہجد کے متعلق ہے, تو خالی رکعتوں کو نہیں دیکھتے, یہ بھی دیکھتے ہیں وہ کس نماز کی رکعتیں بتائی جا رہی ہیں. تو بخاری میں تو 2 رکعتوں کا ذکر ہے وہ صبح کے بارے میں ہے, 4 رکعتوں کا ذکر ہے وہ ظہر کے بارے میں, حدیثوں میں 4 رکعتوں کا ذکر ہے وہ ظہر کے بارے میں ہے. رکعتوں کو نہ دیکھو, یہ دیکھو یہ رکعتیں کس نماز کی ہیں.
صحیح بخاری میں جو 8 رکعت کا ذکر ہے وہ تہجد کے لیے ہے، وہ تراویح کے لیے نہیں ہے، وہ قیام اللیل کا لفظ ہے. قیام اللیل تو تہجد کو کہتے ہیں، تراویح کے اوپر تو نہیں کہتے. اور دوسری بات کہ وہ جو صحیح بخاری کی روایت 8 رکعت والی ہے اس میں لکھا ہوا ہے، حضرت عمہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں، ما کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یزید فی رمضان ولا فی غیره الا 11 رکعتا یصلی 4 فلا تسأل عن حسنهن وطولهن الى اخره. حضرت عمہ جان فرماتی ہیں رضی اللہ عنہ، حضور 8 رکعت پڑھتے پورا سال پڑھتے اور اس کے بعد 3 رکعت وتر پڑھتے تو یہ تہجد کی نماز ہے. نمبر 2 حضور گھر میں پڑھتے، تراویح مسجد میں ہے. نمبر 3 حضور اکیلے پڑھتے، تراویح باجماعت ہے. نمبر 4 حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس میں پورا قرآن نہیں ختم کرتے تھے تو تراویح میں تو پورا قرآن ختم کرنے کی بات ہے. تو وہ رکعت تہجد کی ہے، یہ 8 رکعتوں کی باری نہیں ہے. وہ 4 کر کے حضور پڑھتے تھے، آپ اس کو تراویح پہ کیسے فٹ کریں گے؟ تراویح تو 2 کر کے پڑھی جاتی ہے. جمعیت علماء اسلام کے بارے میں پوچھا کہ اس کی ورڈ کی حیثیت، دیکھیں آپ ہم سے پوچھیں گے جمعیت علماء اسلام کے بارے میں، ہمارا سیاسی تعلق جمعیت علماء اسلام سے ہے، جمعیت علماء اسلام کا نمائندہ ہمارا نمائندہ ہے. حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کیوں تقلید نہیں کرتے تھے؟ بہت سارے امام موجود ہیں. دیکھیں حضرت امام صاحب رحمت اللہ علیہ خود امام ہیں، امام کے لیے تقلید کی بات آپ کہاں سے کریں گے؟ دیکھیں آپ نماز باجماعت پڑھتے ہیں، باجماعت کا مطلب ہے امام کے پیچھے پڑھتے ہیں، تو امام کے آگے تو کوئی امام نہیں ہوتا، تو پھر یہ کہہ دیں گے کہ امام بے جماعت پڑھتا ہے ہم باجماعت پڑھتے ہیں. ہم کہیں گے جی نہیں، وہ اسی لیے باجماعت پڑھتا ہے، اس کو بے جماعت نہیں کہہ سکتے، وہ خود امام ہے. تو امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ جو ہے یہ خود امام ہے، آپ اس کے لیے تقلید کی بات کیسے کہہ دیں گے؟ گاؤں کے اندر عیدگاہ بنانا، بنی جائے تو عید کی نماز پڑھنا، عید کے لیے وضاحت. دیکھیں جہاں جمعے کی نماز ہے وہاں عید کی نماز ہے، تو اپنے علاقے کو علماء سے پتا کر لیں، اگر وہاں جمعہ ہے تو وہاں عید بھی ہو سکتی ہے، اگر وہاں جمعہ بھی آپ نہیں پڑھتے تو سال میں عید کی بات آپ پھر کیوں کرتے ہیں؟ کبوتر پالنا اسلام میں کیسے ہے؟ دیکھیں گھر میں پرندے پالنا یہ تو جائز ہے، یا ابا عمیر ما فعل النغیر کتاب الادب صحیح بخاری میں اس پر روایت موجود ہے. اس پر بھی میں جواب دے چکا، بہت سے لوگ تسبیح والوں کو برا کہتے ہیں. تسبیح والا کیا مطلب؟ اچھا تبلیغ والوں کو برا کہتے ہیں. مولانا ترجمین صاحب کو تنقید کا نشانہ بناتے جا، یہ مولانا کے سارے پاس جا کر پوچھ لیں کہ بجانا کیا کہتے ہیں، کیا مطلب ہے؟ باقی تبلیغ کے بارے میں برا کہنا یہ تو ایسی بات نہیں ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 13 تبلیغ کی ہے، 23 شریعت کے دور میں، تو کون تبلیغ کا بول کر ہے؟ تبلیغ تو قرآن کریم سے ثابت ہے، تبلیغ کا تو کوئی بھون کر نہیں ہے. آج جو ہمارے اکابر نے دعوت و تبلیغ کا سلسلہ شروع کیا ہے، الحمدللہ میرا وقت بھی لگ گیا، سب کا وقت لگ گیا، اس کو تو بندہ تسلیم کرتا ہے. میرے خیال میں تبلیغ کا تنقید وہ کرتا ہے جس نے چل کر دیکھنا نہ ہو، دیکھ کر چلنا ہو. تبلیغ دیکھ کر چلنے کا راستہ نہیں ہے، چل کر دیکھنے کا راستہ ہے. دیکھ کر چلنا اور ہوتا ہے، اس میں چل کر دیکھنا اور ہوتا ہے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے والدین کے لیے ہمارا ایمان کا قول بھی موجود ہے. نماز جنازہ کے بعد دعا مانگنے کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ دیہات والوں کے لیے تکبیرات تشریق، جس پر جمعہ نہیں ہے تو وہاں تکبیرات تشریق بھی اس میں نہیں ہے، یہ تو فقہ کی کتابوں میں ہے. جن پر جمعہ ہے، عید ہے، ان کے اوپر تکبیرات تشریق ہے، دیہات والے کے لیے تو نہیں. دیکھیں نماز جنازہ کے بعد دعا مانگنے کی 2 حیثیتیں ہیں، قبر پہ جا کر مانگیں جیسے عام طور پہ مانگا جاتا ہے تو یہ تو سنت ہے، اس کا تو کوئی منکر نہیں ہے. جنازے کے سلام کے فوراً بعد وہیں ٹھہر کے دعا مانگنا، جو کہتا ہے دعا مانگنی چاہیے اسے کو بھی ہم مانگنے کے تیار ہیں، بس ایک کام کر دے، جب گھر سے نکلتے ہیں دعا حضور نے بتائیے کون سی مانگو، گھر داخل ہوتے ہیں حضور نے لفظ بتائے ہیں، مسجد سے نکلنے اور داخل ہونے کے حضور نے لفظ بتائے ہیں دعا کے. جنازے کے سلام کے فوراً بعد کون سی دعا مانگنی چاہیے، الفاظ نبوی لکھ کر تو دے دے، مانگنا شروع ہم کر دیں گے. تو ہمیں کہتے ہیں جی حضور علیہ السلام نے تو نہیں مانگی، تو میں نے کہا پھر فیصلہ آپ ہی نے کر دیا، جب حضور سے لفظ ثابت نہیں ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں مانگی، تو آپ ہم سے وہ کام کیوں کرواتے ہیں جو ہمارے پیارے پیغمبر نے نہیں کیا؟
سیدنا علی المرتضیٰ کو مولا علی کہنا کیسا ہے؟ دارالعلوم دیوبند کے اس پر فتویٰ آ چکا ہے. دیکھیں لفظ مولا علی، لفظ مولا کا جو معنی شریعت میں موجود ہے اس کا معنی ہے دوست. حدیث پاک ہے من کنت مولاہ فعلی مولا. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت اسامہ بن زید کو فرمایا تھا کسی بات پہ حضرت علی سے اختلاف ہونے پر، فرمایا اسامہ جس کا میں دوست ہوں اس کا علی دوست ہے. تو حضرت علی کو دوست کے معنی میں کہنا یہ تو جائز ہے، اور جو بعض طبقہ حضرت علی کو مولا اس معنی میں کہتا ہے کہ حضرت علی المرتضیٰ کو نائب خدا سمجھ کے اور خدا سمجھ کے، اس طرح کہنا تو جائز نہیں ہے. اور باقی لفظ مولا کہیں گے تو ایک بندے نے مجھے کہا اس دن کہ ایک عالم دین نے کہا ہے حضرت علی کو مولا کہنا چاہیے جو ان کا حق ہے. میں نے کہا جی کس دلیل پہ کہا ہے؟ کہتے ہیں انہوں نے کہا ہے حضور نے فرمایا من کنت مولاہ فعلی جو مولا، تو علی کو مولا کہنا چاہیے. میں نے کہا آپ اس عالم دین سے کہہ دیں کہ حضور نے پہلے خود کو مولا کہا ہے، آج تک آپ مولا محمد کہتے تو ہمیں نظر نہیں آئے، مولا علی آپ کہہ رہے ہیں. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے لفظ مولا نہیں کہا، یہ بات غلط ہے، حضور نے مولا ہو کہا ہے. مولا ہو یہ اضافی نسبت ہے، مولا اور ہے، مولا ہو ہونا اور ہے. جسے اضافی نسبت سے کہتے جائز ہے، جیسے ہم مولا نہ کہتے ہیں، کبھی مولا نہیں کہتے اضافت کے ساتھ، جسے کہتے ہیں انگلش میں پوزیسیو سینٹنس، مضاف مضاف الیہ کی حیثیت پہ اس طرح کے حضور نے کہا ہے. خالی لفظ مولا حضور نے نہیں کہا، اور اگر کہنا بھی ہے تو حضور والا لفظ کہو نا، مولا ہو کہا ہے. اور دوسری بات کہ مولا محمد تو آپ نہیں کہتے، حالانکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم خود کو بھی مولا کہہ رہے ہیں، تو کہنا ہے تو پھر دونوں کو کہو. اور صحیح بخاری میں موجود ہے حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ عنہ حضور نے فرمایا انت اخونا و مولانا. میں نے کہا اس عالم دین سے کہیں آپ کو حضرت زید کے لیے تو کبھی خیال نہیں آیا کہ ان کو مولا زید کہنا چاہیے. صحیح بخاری میں موجود ہے حضور نے ان کو مولا کہا ہے. تو جو صحیح روایت ہے اس میں آپ حضرت زید کو تو مولا نہیں کہتے، اور جس روایت پہ ضعیف اور صحیح دونوں کلام موجود ہیں اس کے لیے آپ مولا علی کی بات کرتے ہیں. تو مولا کہنا ہے تو ان سب کو کہو جن کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے، نہیں کہنا تو پھر اس طرز پہ چلیں، ورنہ بندہ سنیت کی تائید کرے. وزیرستان کے علاقے میں آپریشن ہوا، اکثر وہاں پھر گھاس بچ جاتا ہے تو بکریاں پہاڑ میں رہ کے کھاتی ہیں، ان بکریوں کو کوئی وارف نہیں ہوتا تو اس کے بارے میں حکم ارشاد فرما. استاد جی فرمائے پھر مدرسے ہی بھیج دے، تم مدرسے ہی بھیج دے. حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ پر جو کفر کا فتویٰ لگایا گیا تھا ذرا اس کی وضاحت کر دیں. حضرت تھانوی پر کس نے کفر کا فتویٰ لگایا تھا؟ 390 علماء کرام نے تو اسی پر بھی کفر کا فتویٰ لگایا ہے، ذرا اس بندے کو آپ بھی تلاش کریں، ہم بھی تلاش کر لیتے ہیں. حضرت تھانوی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کو جس بندے نے کہا تھا یہ کافر ہے، مولانا احمد رضا خان کی آپ بات کر رہے ہیں نا، تو سام الحرمین نے انہیں کہا تھا کہ جو بندہ حضرت تھانوی کو کافر نہ کہے وہ خود کافر ہے، جو اس کے ساتھ تعلقات رکھے کافر نہ کہنے والے کے ساتھ وہ بھی کافر ہے. تو فتاوی مسعودی میں موجود ہے، مولانا احمد رضا خان کا دوست ہے مولانا عبد الباری فرنگی محلی، انہوں نے مولانا احمد رضا خان سے کہا تھا کہ میں حضرت تھانوی کو کافر نہیں کہتا. مولانا احمد رضا خان نے کہا یوں عبارت ان کی ہے، اس میں وہ کافر بنتے ہیں، تو انہوں نے دلیل سے توڑ دی، انہوں نے کہا حضرت تھانوی اس طرح پہ بھی کافر نہیں بنتے. مولانا احمد رضا خان نے چار تاویلیں کی، اس نے چاروں توڑ دی، لیکن آخر زندگی تک مولانا احمد رضا نے عبد الباری فرنگی بھالی سے دوستی رکھی ہے. تو ہمیں کہتے ہیں اس کو دوست رکھنے والے کے ساتھ تعلقات رکھنا کافر ہے، ذرا مولانا احمد رضا خان پہ اپنے بارے میں فتویٰ ارشاد فرما دیں. وہ اس بات کے ساتھ پھر بھی تعلقات رکھتے تھے اس شخص کے ساتھ جو حضرت تھانوی کو مسلمان کہتا تھا، اس کا کیا مطلب ہے؟ اور دوسری بات حضرت تھانوی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ پر اور باقی اکابر پر جو کفر کا فتویٰ آیا ہے وہ بالکل ناجائز اور غلط ہے. کہتے ہیں دارالعلوم مکہ مدینہ کو علماء نے کافر کہا، تو مکہ مدینہ والوں کے سامنے جب حقیقت کھلی تو انہیں بتا دیا کہ ہم سے جھوٹ کی بنیاد پر فتویٰ لیا گیا تھا، ہم اس سے رجوع کرتے ہیں. پوری بات کیا کریں، آدھی بات نہ کریں، پورا جھوٹ بولنا اتنا برا نہیں ہوتا جتنا آدھا سچ بولنا جڑا ہوا. نماز کے بعد اونچی آواز کی بنیاد پر کلمہ پڑھنا ثواب سمجھنا، اونچی آواز کی بنیاد پر لا الہ الا اللہ پڑھنا ثواب سمجھنا، میرے خیال میں اس طرح پہ تو ثابت نے تو کلمہ، دیکھیں کلمہ پڑھنا تو آپ پڑھ لیں، اس کو اس طرح پہ ثواب سمجھنا کہ یوں ہی ثواب ہے اونچی آواز میں ہم پڑھیں گے، اور اگر نہیں پڑھیں گے تو اس کو بندہ غلط کہے، یہ تو بدعت کے درجے میں چلا جائے گا. اس لیے آپ نے پڑھ جی
کہتے ہیں ضروری سمجھتے ہیں, تو ضروری سمجھنے کا معنی جو نہ کرے وہ غلط ہے, تو پھر اس کا ثبوت آپ پیش کریں کہ حکم ہوا ہو کہ آپ یہ کام اونچی آواز میں پڑھیں, اور ثبوت تو ہے نہیں. تو اس لیے جو کام جس کام کو ثبوت نہیں ہے اس کے اوپر اصرار نہ کیا. ہمارے علاقے میں سواد اور زواد کا مسئلہ چل رہا ہے, دعات کا مسئلہ چل رہا ہے, دعات والے کافر کہتے ہیں. حضرت شیخ سرفراز خان صفدر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں زواد زواد ہے, سواد سواد ہے, یہ علیحدہ علیحدہ ہے, اس کو اکٹھا نہیں کہیں گے. اگر زواد کو دعات کہنا ہے, دعات ہی کہنا ہے, تو پھر رمضان کہا کرو, رمضان نہیں کہا کرو, ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہا کرو, اور کسی چیز کی ضرورت ہو تو کہا کرو مجھے اس کی ضرورت ہے, پھر ضرورت کی نہ کہا کریں. اور آپ پر مرض چڑھ جائے تو آپ پھر کیا کہیں گے کہ کیا ہو گیا. تو اسی لیے لفظ سیدھا ہی مطلب بولے, تو ایسا لفظ نہ بولے, وہ لفظ علیحدہ مخرج ہے, اس کا علیحدہ مخرج ہے. اردو میں لکھے بری بات ہے, نوٹ بھیجنا کیسے ہے, بھیجنا تو بری بات ہے, وہ تو گواہی ہے, اور گواہی اللہ کے لیے دینی چاہیے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات النبی کے بارے میں دیکھو, پوری امت کا اتفاق ہے, انبیاء کرام اپنی قبروں میں زندہ ہیں, پوری امت مسلمہ کا اتفاق ہے, حنفی شافی مالکی حملی, جو اختلاف کرتا ہے وہ امت سے اختلاف کرتا ہے. اس مسئلے میں امت میں اختلاف نہیں ہے, امت سے اختلاف ہے. امت میں اختلاف نہیں ہے, امت مانتی ہے, جو اختلاف کرتے وہ امت سے اختلاف کرتے. کہتے ہیں حضرت جی پیر ذوالفقار صاحب دامت برکاتہ ان کے ساتھ ہم شہر اعتکاف میں تھے, تو جب عید کا اعلان ہوا تو کے پی کے لوگ چلے گئے, تو ان کے من میں کیا ہوگا. میں آپ اپنے حضرت جی سے دامت برکاتہ ان سے پوچھ رہے ہیں کہ جو آپ کے اعتکاف اور آپ کا ساتھ چھوڑ کر گئے ہیں ان کے بارے میں آپ کیا احساس کر پاتے ہیں. اس کے جواب میں دیکھیے تعدیل ارکان نماز میں ایسا واجب ہے کہ سجدہ سہو بھی اس کا جبیرہ نہیں ہو سکتا, وضاحت کریں. تعدیل ارکان جس کی نہ ہو اس کو تو شریعت میں فنکر اربع کہا گیا ہے کہ یہ مرغ ہے اور چار ٹھونگ مار رہا ہے, تو مرغ کی نماز ہی نہیں ہوتی, اسی دوبارہ نماز پڑھنی چاہیے. دینی مدرسے میں جانے کے لیے ماں باپ کی اجازت ضروری ہے. دیکھیں اگر آپ کی والدہ اور آپ کے والد کے پاس باقی بھائی موجود ہیں, ان کی خدمت میں کسی قسم کی کوئی کمی نہیں رکھ سکتے, تو پھر تو آپ ضروری علم حاصل کرنے کے لیے بغیر اجازت کے بھی سفر کر سکتے ہیں. اور اگر ایسی بات نہیں ہے تو پھر ماں باپ کی خدمت کرنا آپ کے لیے دینی مدرسے میں جانے سے زیادہ بہتر ہے. تصویر کی حرمت, تصویر حرام ہے, اس پر تو دوسری رائے نہیں ہے, تصویر کو ہم حرام سمجھتے ہیں. جس تصویر کے بارے میں آپ نے سوال کیا ہے, پہلے یہ بتاؤ کہ یہ تصویر تصویر ہے, ڈیجیٹل ہونا اور ہے, تصویر ہونا اور ہے. ہم پرنٹ تصویر پر لعنت کرتے ہیں. جہاں تک ڈیجیٹل تصویر کا تعلق ہے, حضرت شیخ موجود ہیں, حضرت کو تو فرماتے ہیں اگر شرعی دینی ضرورت نہ ہو تو ڈیجیٹل تصویر کو بھی میں جائز نہیں سمجھتا, ڈیجیٹل تصویر کی بھی منع فرماتے ہیں. تو شرعی ضرورت ہونا اور ہوتا ہے, اور خام خاص شوقیہ تصویریں بنوانا یہ غلط ہے. ہر نماز کے بعد تین دفعہ دعا کرنا, چار دفعہ کر لیں, تین دفعہ کیوں کرتے ہیں, پانچ دفعہ کر لیں, اللہ سے مانگے نا, پھر اس کو ضروری سمجھنا کہاں سے آ جائے. عیدین کی نماز کے بعد معان کا, دیکھو معان کے پر تو مولانا تقی اسماعیل صاحب نے اس دفعہ جو ویڈیو کلپ دیا ہے وہ آڈیو کی شکل میں پہنچا ہے, واٹس ایپ میں بھی وائر ہوا ہے, کہ ضروری سمجھنا, اس کو کار ثواب سمجھنا, دین سمجھنا, کہ جس نے گلے نہ ملا اس کی عید ہی نہیں ہوگی, تو غلط ہو جاتا ہے. اگر ایسی بات نہ ہو تو ایک دوسرے کو بتا, بعض اوقات عید کے علاوہ بھی تو گلے مل لیتے ہیں. آبادی سے دور علاقے میں دو ساتھی ہیں, ایک ساتھی نے غسل واجب پیش آیا, پانی نہیں ہے,
دونوں نے تیمم کیا تو امامت کون کرے؟ تیمم والا بھی تو عبادت ہے, امامت کر سکتے ہیں, اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ تیمم والا امامت نہیں کر سکتا. جزاکم اللہ تعالی بارک اللہ فی فیہ لما سطرنا فیہ. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ما لنا رب سوى. لا إله إلا